सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल और दबाइए बेल का आइकन ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके। मक्के से तवाइफ आई, तवाइफ सारा, उसका नाम था सारा, गाने वाली नाचने वाली, और आगे मदीने पहुंच गई। कहने लगी फाको मर गई हूं मेरी मदद कर। अल्लाह के नबी से कह रही गाने वाली नाचने वाली, फाको मर गई हूं मेरी मदद कर। तो आपने कहा कलमा पढ़ती हो? आपने कहा कलमा पढ़ती हो? कहने लगा नहीं पढ़ती, नहीं पढ़ती। कुफर, नाचने वाली गाने वाली, ठीक है। कलमा पढ़ती हो? कहा नहीं पढ़ती। तो आप कहते हैं नुकन्नु फाते बाहर काट दो, नहीं। तो आपने कहा मैं अपनी खानदान वालों से कहता हूं इस औरत की मदद करो। अपने खानदान, अपने खानदान, मैं अपने खानदान से कहता हूं इस औरत को भर दो। ये अपना खानदान क्यों कहा? सब सहाबा से क्यों नहीं कहा कि किसी के जी में ये ना आए कि तवाइफ की मदद कर रहे हैं, लिहाजा अपने खानदान से कहा मेरे घर वाले इसकी मदद करो, और उसको भर के भेजा। ये मेरे नबी के अखलाक हैं। अब खाना खा रहे हैं, एक मदीने की तवाइफ गुजरी, उसने ना आपका मजाक उड़ाना चाहा, कब बड़ा नबी बनता है किसी को खाने का ही नहीं पूछता। तो आपने कहा आ जाओ। हालांकि आप कहते हैं इन 2 लितर मारो तो दफा करो, ये तवाइफ होके की गल कर रही। 2007 में 2006 में नरगिस मेरे साथ हज पर थी। लाहौर का ग्रुप था, उसके साथ हम गए हुए थे, उसको तैयार किया था। तो अरफात वाले दिन वो शाम को उसका रो रो के बुरा हाल था। क्या पता चला कि वो मैट्रेस नहीं बिछाते ये लोग जो हज टूर वाले होते हैं, वहाँ 3-4 ख़वातीन बैठी थीं, वो भी जाके बैठ गई। तो उन्होंने उसको तवाइफ और रंडी और क्या कुछ कहकर वहाँ से उठा दिया और बेइज्जत किया, बहुत ज़्यादा बेइज्जत की। तो उसको इतनी मुश्किल से समझा बुझा के उसको नरम किया। मैंने कहा मैं अब किसके सामने रोना रोऊं? ये वो जगह है जहाँ मेरा अल्लाह कहता है इतने गुनाह लेकर आओ जितने बारिश के कतरे हैं माफ़ कर दूँ, इतने लेकर आओ जितने रेत के ज़र्रे हैं माफ़ कर दूँगा, इतने लेकर आओ जितने दरख्तों के पत्ते हैं माफ़ कर दूँ। तो एक तवाइफ के पास इतने गुनाह तो नहीं है कि वो बारिश के कतरों से ज़्यादा हो जाएं, या रेत के ज़र्रों से बढ़ जाएं, या दरख्तों के पत्तों से बढ़ जाएं। लेकिन नफ़रत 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 इंसान ही नहीं समझता। एक होता है पैसे का तकब्बुर, वो भी बड़ा खौफनाक है। एक होता है नेकी का तकब्बुर, ये पैसे से ज्यादा खौफनाक है। मेरी गल जरा कान खोल के सुने आज। एक पैसे का तकब्बुर है, ये भी बड़ी भैड़ी शय है, लेकिन नेकी का तकब्बुर उससे भी ज्यादा होता है। ये आदमी को ऐसे ही गिराता है अल्लाह की नजरों से जैसे बड़े बड़े गुनाहों से इंसान अल्लाह की नजरों से गिरता। उसका ये मैंने आपको नमूना दिखाया कि उड़ जा यहां से। तवाइफ नाचने वाली, वो तो तौबा करने गई थी वो, और उसने की तौबा, घर बैठ गई। हमारी नफरतों ने बड़े बड़े हीरे हमने ज़ाय कर दिए। नसीम विक्की एक अदाकार है, उसकी वालदा फौत हो गई। मैं उसका जनाजा पढ़ाने गया तो सारे अदाकार ही थे, 250-300। तो मैंने सबको बिठा लिया। अजब उनके हुलिये हाल थे। किस माहौल में? हर गुनाह उस माहौल में होता है जिसमें वो उनकी जिंदगी गुजरे, हर गुनाह। मैंने उनसे कोई 20-25 मिनट बात की। मैंने इतना किसी को रोते नहीं देखा जितना वो नौजवान रोए। हिचकियों,
میں نے تھوڑی اللہ کے نبی کی وفات بیان کی، حضرت علی مقام امام حسین کی تھوڑی سی سیرت بیان کی۔ ایک نوجوان ایسا تڑپ کے روتا تھا، اس نے میں دیکھو میں اب رو رہا ہوں، اور جنازے کے بعد میں گاڑی میں بیٹھا اور ریمنڈ تک میں روتا ہی گیا کہ کیسے کیسے ہیرے ہماری نفرتوں نے تباہ کر دیا، کنجر کنجر کنجر، رنڈی طوائف طوائف۔ کون جسم کو بیچتی، کس نے گھنگرو بندھا پہنائے، کس نے اس کو جسم فروشی پہ مجبور کیا؟ یہ کوئی عورت کی فطرت تھوڑا ہی ہے کہ اپنا جسم بیچنے کے لیے منڈی میں آ جائے، اپنے جسم کی نمائش کے لیے گھنگرو باندھے۔ یہ تو نچوانے والے میاں صاحب، سیٹھ صاحب، چودھری صاحب، سردار صاحب، ان کی کلغی سفید رہی، اس کے ماتھے پہ طوائف کا داغ لگا، موت بھی نہ دھو سکی۔ میرا ضلع ملتان ہے، 1818 میں رنجیت سنگھ نے ملتان فتح کیا تھا، مظفر خان سے حکومت چھینی، شہید ہوئی، تو اس نے 3 بازار حسن بنائے، ایک ملتان میں، ایک کیروڑ پکا میں، ایک تلمبا۔ تلمبا میرا ہوم ٹاؤن ہے، میرے گاؤں سے 3 کلومیٹر۔ آج سے کوئی 10 سال پہلے میں نے وہاں، مجھے خیال آیا کہ یہ اگر قیامت کے دن انہوں نے گریبان پکڑ لیا کہ ساری دنیا میں تبلیغ کی اور ہمیں آ کے نہ بتایا تو ہم تو مارے گئے۔ وہاں طوائفوں سے ملنا شروع کیا، ان کو کبھی گھر بلایا، کبھی ان کے پاس۔ جب پہلی دفعہ ان سے ملاقات ہوئی تو ہمارے ایک ساتھی نے کہا، بیٹیو ہم آپ پہ عزت کی چادر ڈالنے آئے ہیں۔ ایک چھوٹا سا جملہ ہے، ایک جملہ، ہم آپ پہ عزت کی چادر ڈالنے آئے ہیں۔ تو وہ ایسے روئیں جیسے کوئی دکھوں کا مارا روتا ہے، کہنے لگی یہاں تو کپڑے اتارنے آتے ہیں لوگ، آپ کون ہیں جو ہم پہ چادر ڈالنے آئے ہیں؟ یہاں تو لوگ کپڑے اتارنے آتے ہیں۔ کپڑے اتارنے والے اسی طرح میاں صاحب ہیں، ان کی عزت میں کوئی فرق نہیں آیا، وہ طوائف بن گئی۔ 10 سال کی محنت کے بعد اللہ کے فضل سے وہ سارا محلہ اب ختم ہونے کو ہے۔ کتنی بچیوں کی شادی ہو گئی، توبہ کر گئیں، کتنیوں کے میں نے وظیفے لگا دیے کہ وہ کہا جی جب تک ہماری شادی نہیں ہوتی پھر ہمیں کوئی روٹی پانی کا انتظام کر دو، اور کتنوں کے پیغام آتے ہیں کہ جی کہیں ہماری شادی کروا دیں، ہم یہ گندا کام اب نہیں کرنا چاہتے۔ نفرت کرنا کون سا مشکل کام؟ وہ طوائف کہنے لگی یہ کیسا نبی ہے جو کسی کو پوچھتا ہی نہیں۔ آپ نے کہا آجا، تو بھی آجا، بٹھا لی۔ وہ تو آپ کو غصہ دلانا چاہتی تھی، کہنے لگی میں ایسے نہیں کھاؤں گی، جو تیرے منہ میں ہے وہ نکال کے مجھے کھلا۔ اور ہماری پنجابی کی مثال ہے، کبا سمجھتے ہیں؟ کبڑا، کبے نو لت لگی وہ سدھا ہو گیا، ان کو سے لت ماری وہ سدھا ہو گیا۔ اور اس نے تو اللہ کے نبی کا مذاق اڑایا، وہ اس کو سیدھا پڑ گیا۔ جب اللہ کے نبی کا لعاب اس کے منہ میں جب گیا تو کیا ہونا تھا؟ جو ہی آپ کے منہ کا نوالا اس کے منہ میں گیا، اس نے وہیں کلمہ پڑھ لیا اور مدینے کی حیادار پاک دامن عورت بن گئی۔ میرے بھائی بہنوں، زندگی کی خوبصورتی حج سے نہیں ہوگی، نماز سے نہیں ہوگی، روزے سے نہیں ہوگی، ذکر و تلاوت سے نہیں ہوگی۔ ہاں، یہ ہماری فاؤنڈیشن ہے، ہماری بنیاد بنے گی۔
بنیاد کے بغیر عمارت نہیں بنتی. اگر زندگی کو خوبصورت بنانا ہے، اس میں حج بھی ایک عمل ہے، تو اپنے اخلاق خوبصورت، نبی والے اخلاق سیکھیں. آپ کا گھر خوبصورت، آپ کا زندگی کا سفر خوبصورت، آپ کی اولاد آپ سے خوش، آپ اپنی اولاد سے خوش، آپ کی بیوی آپ کو دعائیں دے گی، آپ اپنی بیوی کو دعائیں دیں گے، اگر نبی والے اخلاق زندہ ہو.